حدیث گڑھنا، موضوع یعنی ایسی روایت جس کی کوئی اصل نہیں ہے، اپنی جانب سے اس کو گڑھ کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب منسوب کر دیا جائے کہ اللہ کے نبی نے یہ بات فرمائی، یہ کتنا خطرناک گناہ ہے، شریعت میں کتنا بڑا اضافہ ہے، اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر بہت سخت وعید فرمائی۔ ابو ہریرہ اللہ تعالی عنہ راوی حدیث ہیں، فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار، متفق علیہ۔ ابو ہریرہ اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص نے جان بوجھ کر مجھ پر جھوٹ باندھا، میرے متعلق جھوٹ گڑھا، فَلْيَتَبَوَّأْ مَقْعَدَهُ مِنَ النَّارِ، تو اس کو چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے۔ اس روایت کو امام بخاری امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنے اپنے صحیح میں ذکر فرمایا۔ یعنی حدیث گڑھنا اتنا بڑا گناہ ہے کہ انسان جہنم میں اپنا ٹھکانہ ڈھونڈ لے، یہ اتنا سخت ہے کہ ایسا انسان جہنمی ہوگا، جہنم میں جائے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب جھوٹ کو جان بوجھ کر کے منسوب کرے۔ کبھی ہوتا ہے کہ انسان کو پتہ نہیں تھا اور جھوٹ منسوب ہو گیا، وہ الگ بات ہے، لیکن جان بوجھ کر کے منسوب کرنا یہ جہنم کی وعید ہے، اس پر جہنم کی وعید۔